السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس وقت رات کے 2 بج رہے ہیں اور تہجد کا قیام کا ٹائم ہو رہا ہے اور ایڈمز میں ہم لوگ جو ہے وہ عید مبارک کا سائن عید کے لیے تیاری کر رہے ہیں یعنی بہت پیاری پیاری یہاں پہ جو ہیں والنٹیئرز ہیں جو ماشاءاللہ سے یہ ہمیں ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں اور ادھر دیکھیے one of the sisters she brought the dessert for the volunteers ke liye lekar aayi it's very nice of you that you brought the dessert for the volunteers mashallah thank you so much I like to help you because everyone here is very nice Aww. you guys support a good deed I like to support the deed as well this is very sweet of you all those are very sweet of you alhamdulillah yeah and other treats, okay? So we're so excited to see you guys tomorrow. Thank you all for coming out. Just a whole hair. Translation of the Quran. What is that? One and that's Islam. That's what the Prophet is talking about. That's what Allah subhanahu wa ta'ala has. He's commanded us. We forgive as if you, as a family, as an individual. This is what it means to be the best of you. That is the best of this world and the best of the next world. And protect us from the punishment of the fire. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us spouses and children that will be the comfort of our lives and make us leaders of the righteous. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا Oh Allah, make the Quran the strength of us, the remover of our worries, and the dispeller of our stress. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Oh Allah, we ask you to send peace and blessings upon our beloved Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. Identify that Muhammad is the last prophet. The messenger of Allah, Ashhadu Allah, Ilaha, Allah, Ashhadu Anna, Muhammad, Rasul Allah. Guidance is in the Allah guide, but I just showed the right way.
million brothers and sisters around the world. May Allah subhanahu wa ta'ala accept you and make you a beacon of light for our brothers. Yeah, you waited. Oh my God, sorry. Right here, right here. I'm just your everyday دن ہے امریکہ میں جو ہے وہ عید یہاں پر جو ہے کہ دن منائی گئی اور یہ بچے جو ہیں باہر فوٹو شوٹ کے ساتھ جو ان کی سٹارٹ ہوتی ہے اور عائشہ ابھی جو ہے وہ محمد علی کے ساتھ آئے ہیں ڈی سی سے عید مبارک آپ لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے پڑھ لی اچھا آ جاؤ بچہ اور اندر جو ہے اندر میں آپ کو چیک عید مبارک عید مبارک اور یہاں پر عید مبارک سب کو کیا کھا رہے ہیں آپ لوگ حلوا پوری چھولے اور حلیم کیسا ہے عید مبارک سب کو عید مبارک جو پاکستان میں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کیا آپ لوگ مس کر رہے ہیں پاکستان کو پاکستان میں کون پاکستان اپنی فیملی کو کچھ لوگوں کو آپ بھی عید مبارک پاکستان میں کس کو مس کر رہے ہو بیٹا گھر والوں کو مس کر رہے ہیں دیکھیں یہاں پہ سب جو ہے مس کر رہے ہیں مس کرتے ہیں اپنی فیملی کو اسپیشلی جب اس طرح کے اوکیجن ہوتے ہیں اور یہ جو ہے ہم اپنی مہمانی کے گھر جمع ہوئے ہیں سب کزن ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ حلوہ پوری طائرہ جو ہے وہ پوری فرائی کر رہی ہے جسٹ فار یو مبارک اور یہ جو ہے چھولے ہیں حلوہ ہے قیمہ ہے اور یہ ہنگامہ رونق نظر آ رہی ہے سب کا انتظار بھی ہو رہا تھا کچھ لوگ ڈی سی سے کئی ورزی پر اچھا یہ ادھر دکھاتے ہیں ہم وہاں پہ کون کون موجود ہے یہاں پہ بھی سب لوگ جو ہے فیملی ہم لوگوں کو بیٹھی ہے سب سے زیادہ جو ہے آپ کو معلوم ہے کچن میں ہی موجود ہوتے ہیں یہ خوشیاں جو ہے وہ اپنوں کے ہی اپنوں سے ہی جو ہے وہ دوبالا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سب کو خوش رکھے سب کی فیملی جو ہے اسی طریقے سے بھرپور اپنی زندگی گزارے ہیں